اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر رحم و کرم فرمائے، اے اللہ یہ کوشش و عبادت قبول و منظور فرما، بلا العالمین اور جس کسی ساتھی نے بھی اس میدان میں در میں سخن قدم بلا العالمین اس صحت سے ستاری کا اہتمام کیا، بلا العالمین اپنی بارگاہ بالخصنا سے بلا العالمین کو اس کا اجر عطا فرما، بلا العالمین ان کی رزق کاروبار میں ترقیاں نصیب فرما، بلا العالمین ہمارے ملک صاحب کو اولاد مدینہ عطا فرما، الہ العالمین کی دنیا کی جتنی مشکلات ہیں الہ العالمین ان کو اچھے طریقے سے الہ العالمین کا حل فرما، الہ العالمین اپنے اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت انہیں عطا فرما، یا اللہ ہم سب کو بھی الہ العالمین اس دنیا کے غم سے چھڑا کر الہ العالمین کی بار مدینہ بنا، الہ العالمین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت سچا عشق نصیب فرما، الہ العالمین دنیا و آخرت کی بلائیں والا فرما، جس کسی نے بھی دعا کے آواز سے یا کہا کر دے پوری آرزو ہر بے بسو مجبور کی، یا رب و رحمت و علی و زہرا، یا رب و حسین و حسن و آل علا، از لطف برا حاجت مرد سرا من منت خلق یا علی العلا، و صلی اللہ تعالی علی حبیب خیر حلقه و زینت عرشه و قاسم رزقه محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین.